ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال کیا گیا کہ ایک آدمی فرانس سے چلا عمرے کی نیت سے, احرام نہیں باندھا اور جدہ آ گیا, اب کیا کرے؟ تو یاد رکھیے, اس کو چاہیے یا تو وہ میقات سے باہر جا کے احرام باندھ کے آئے, یا پھر یہ احرام وہیں سے باندھ لے, دم دے.